गुरु ग्रंथ साहब जो है 31 रागों में लिखी हुई है, टोटल 31 रागों में। इसमें बाबा शेख फरीद साहब का, बाबा बुल्ले शाह का, भगत कबीर साहब का और कई औलिया हैं, तकरीबन 16 के करीब औलिया हैं जिनका कलाम ग्रंथ साहब में दर्ज है। एक शब्द मैं सुनाता हूँ, आपको आसान तो नहीं लगेगा, लेकिन जिस लफ्ज़ का आपको मतलब चाहिए मैं आपको बात करूँ। अव्वल अल्लाह नूर उपाया, कुदरत के सब बंदे, एक नूर ते सब जग उपजया, कौन बल्ले कौन मंदे। ठीक है, जो गुरुद्वारा होगा उसके 4 दरवाजे होंगे। इन 4 दरवाज़ों का मकसद ये है कि बाबा गुरु नानक साहब ने कहा था कि दुनिया में चार मज़हब है, मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई। हर मज़हब का एक दरवाज़ा है। गुरुद्वारा का नाम था भाई मर्दाना, मुस्लिम थे। गुरु नानक साहब जहाँ भी जाते भाई मर्दाना जी उनके साथ होते थे। तो जब यहाँ आके उन्होंने डेरे लगाए, स्टे किया, तो भाई मर्दाना जी ने कहा बाबा जी मुझे प्यास लगी है, पानी की ज़रूरत है। तो गुरु नानक साहब ने कहा भाई मर्दाना आप पहाड़ी चढ़ के ऊपर वली कंधारी के पास जाओ। उस वक़्त पहाड़ की चोटी पे एक पीर रहते थे, वली कंधारी नाम था उनका। वली पीर को कहा जाता है, कंधारी उन्हें इस वजह से कहा जाता था, अफ़गानिस्तान का एक शहर है कंधार, बेसिकली वो कंधार के रहने वाले थे और यहाँ आके उन्होंने अपना डेरा बनाया हुआ था, बैठ के ना अपनी इबादत करते थे। और उनके पास ऊपर पहाड़ की चोटी पे एक कुआँ था पानी का। जब भाई मर्दाना जी को भेजा गया, इन्होंने गुरु नानक साहब ने कहा ऊपर जाओ, वली कंधारी को कहो मैं गुरु नानक साहब के साथ आया हूँ, मुझे पानी दे रहे हैं। तो जब भाई मर्दाना जो ऊपर गए, इन्होंने पानी मांगा, तो वली कंधारी ने कहा कि गुरु नानक साहब जो हैं इतने पहुँचे पीर हैं, इतने पहुँचे वली हैं, वो खुद पानी नहीं पैदा कर सकते। ये बात करके उन्होंने बग़ैर पानी दिए भाई मर्दाना जी को वापस भेज दिया। गुरु नानक साहब ने 3 दफ़ा भाई मर्दाना जी को ऊपर भेजा कि शायद उनके लहजे में नरमी आ जाए, वो पानी दे दे। लेकिन वली कंधारी का तीनों दफ़ा यही जवाब था कि आपके लिए पानी नहीं है, गुरु नानक साहब को कहें कोई अपनी करामात दिखा के पानी पैदा कर ले। दूसरी दफ़ा जब भाई मर्दाना जी वापस आए, उन्होंने कहा बाबा जी किसी हालत में भी पानी देने को तैयार नहीं, आप कुछ कृपा करें। तो उस समय यहाँ खड़े होके गुरु नानक साहब कृपा हमें थोड़ा सा ये असल मैं थोड़ा सा ना वो जो बहुत पंजाबी वाले अल्फाज हैं उनको उर्दू में रखता हूँ, वो आपको समझना है तो फिर फ़ायदा कोई नहीं है मुझे बताने का। जब जिस लफ्ज़ का आपको समझ नहीं आता, आप जब ये कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप मुझे अलग अलग से एक लफ्ज़ का मतलब पूछ सकते हैं। तो आप कुछ कृपा करें, ठीक है। तो उस वक़्त गुरु नानक साहब ने यहाँ खड़े होकर अरदास की। अरदास का लफ्ज़ी मतलब होता है दुआ करना, इल्तिजा करना। ये अरदास जो लफ्ज़ है ये गुरमुखी का लफ्ज़ है, पंजाबी का लफ्ज़ है, ठोस पंजाबी का। उर्दू में हम दुआ कहते हैं या अरबी में दुआ कहते हैं, ठीक है। इल्तिजा उर्दू में कहते हैं। तो गुरु नानक साहब ने यहाँ खड़े होकर अरदास की। तो अरदास करने के बाद ज़मीन पे एक लाठी मारी, स्टिक मारी, तो ज़मीन से पानी का चश्मा फूट पड़ा और भाई मर्दाना जी को कहा पानी पिएँ। जब ऊपर वली कंधारी ने देखा कि उनका जो पानी का कुआं है उसका लेवल डाउन हो रहा है, पानी खुश्क हो रहा है, तो उनको बहुत गुस्सा आया। गुस्से में आके उन्होंने एक बड़ी सारी चट्टान नीचे की तरफ गिराई। उस वक़्त यहाँ पे भाई मर्दाना जी पानी पी रहे थे। उन्होंने कहा बाबा जी पहाड़ आ रहा है, चट्टान आ रही है। तो गुरु नानक साहब ने उस पत्थर को हाथ के इशारे से रोका और हाथ का पंजा लग गया और पत्थर वहीं पे रुक गया। इस वजह से गुरुद्वारे का नाम गुरुद्वारा पंजा साहब है। 1521 की हिस्ट्री, आज 2024 हो गया, तकरीबन 503 साल हो गए ये पानी इसी तरह चलता आ रहा है। पूरी दुनिया के जितने सिख ज़ायरीन रहते हैं, जैसे आपका आब ज़मज़म होता है, दूसरे अल्फाजों में आप ये कह सकते हैं कि सिखों का आब ज़मज़म ये है। अच्छा, और पूरे वर्ल्ड में ये पंजा साहब का जैसे आपका आब ज़मज़म होता है, समझे कि सिखों का चश्मे। और इसके अलावा गुरु नानक साहब जो थे सिख मज़हब के पहले गुरु थे, उनकी पैदाइश ननकाना साहब में हुई। लाहौर से तकरीबन 85-90 किलोमीटर के फासले पे है, शेखोपुरा के पास है, वहाँ पे पैदा हुआ है। यहाँ आके ये चिल्ला किया पानी वाला। तो जैसे आपका मक्का और मदीना होता है, सिखों का मक्का मदीना भी आप दूसरे अल्फाजों में कह सकते हैं कि पाकिस्तान में है। इस वजह से ननकाना साहब और पंजा साहब की ख़ास वैल्यू पूरी दुनिया में जितने भी सिख ज़ायरीन रहते हैं, हर बंदे की ये ख्वाहिश होती है कि मुझे ज़िंदगी में एक दफ़ा पाकिस्तान जाके इन गुरुद्वारों की ज़ियारत का मौका मिले। उसके बाद अंदर इबादतगाह के बारे में कुछ बता देते हैं कि जो गुरुद्वारा होगा उसके 4 दरवाजे होंगे। इन 4 दरवाज़ों का मकसद ये है कि बाबा गुरु नानक साहब ने कहा था कि दुनिया में चार मज़हब है, मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई। हर मज़हब का एक दरवाज़ा है। गुरुद्वारा के अगर नहीं गए तो अभी भी देख सकते हैं। ये 4 दरवाज़ों का मकसद ये है कि किसी मज़हब का बंदा भी गुरुद्वारे आ सकता है। अगर कोई मुस्लिम है तो अंदर बैठ के नमाज़ पढ़ सकता है, कोई क्रिश्चियन है वो अपनी इबादत कर सकता है, कोई हिंदू है वो भी अपनी इबादत कर सकता है। और सिखों की जो इबादत होती है वो 2 टाइम होती है, सुबह और शाम।
صبح اس موسم میں 4 بجے شروع ہوتی ہے، تقریباً 7:30 بجے تک ہوتی ہے۔ اصل میں گرنتھ صاحب جو ہے وہ راگوں میں لکھی ہوئی ہے۔ راگ سمجھتے ہیں آپ؟ جی جیسے وہ بچے طبلہ بجا رہے ہیں، ان کو پریکٹس کروا رہے ہیں سکھانے کی۔ اور گرو گرنتھ صاحب جو ہے 31 راگوں میں لکھی ہوئی ہے، ٹوٹل 31 راگوں میں۔ اس میں بابا شیخ فرید صاحب کا، بابا بلے شاہ کا، بھگت کبیر صاحب کا اور کئی اولیاء ہے، تقریباً 16 کے قریب اولیاء ہیں جن کا کلام گرنتھ صاحب میں درج ہے۔ ایک شبد میں سناتا ہوں، آپ کو آسان تو نہیں لگے گا، لیکن جس لفظ آپ کو مطلب چاہیے میں آپ کو بات کرتا ہوں۔ اول اللہ نور اپایا، قدرت کے سب بندے، ایک نور تے سب جگ اپجیا، کون بلے کون بندے، ٹھیک ہے۔ اور گرنتھ صاحب کا آغاز جیسے سورت اخلاص کا کمپلیٹ ترجمہ ہے، سیم گرنتھ صاحب کے پہلے شبد کا وہ ترجمہ ہے۔ میں آپ کو وہ گرنتھ صاحب کا وہ پہلا شبد سناتا ہوں، اس کے ساتھ تھوڑی سی اس کا وہ ترجمہ بھی بتاتا ہوں۔ ایک اومکار، ایک اومکار کا مطلب ہے اللہ ایک ہے۔ ست نام، ان کا نام سچا ہے۔ کرتا پرک، کرنے سارا، ہی از کریٹر، سب کچھ کرنے والے، کرتا پرک سب کچھ کرنے والے وہ ہیں۔ نربھو، نرویر، ان کا کسی کے ساتھ کوئی دشمنی، کوئی ویر نہیں ہے۔ جیسے سورت اخلاص کا ترجمہ ہے گرنتھ صاحب کے پہلے شبد کا، سیم یہی، کوئی اس میں فرق نہیں ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ زبان کا فرق ہے، لیکن مطلب میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اور سکھ مذہب کے لوگ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے، اللہ تعالیٰ کو ایک مان کے 2 ٹائم بات کرتے ہیں، صبح 4 بجے سے لے کے 7:30 بجے تک۔ یہ موسم کے ساتھ عبادت کا ٹائم تھوڑا نا چینج ہوتا ہے۔ گرمیوں میں تھوڑا ارلیئر شروع ہو جاتی ہے، جیسے ابھی 4 بجے شروع ہو رہی، گرمی میں 3:15 سے 3:30 بجے۔ اور شام کی بات آج کل جو ہے نا 5 بجے شروع ہوتی ہے، تقریباً 7 بجے۔ تو کچھ حصہ گرنتھ صاحب کا پڑھا جاتا ہے، اس کے بعد نا یہ شبد کیرتن، گربانی شبد کیرتن کہتے ہیں، وہی راگ جو صبح کے راگ ہیں، وہ جیسے بچے پریکٹس کر رہے ہیں، جو راگی ہوتے ہیں، ہم ان کو راگی کہتے ہیں۔ جو گرو گرنتھ صاحب کا کلام ساز میں پڑھتے ہیں ان کو راگی کہا جاتا ہے۔ راگی صاحبان ریسپیکٹ کے طور پہ، صاحبان یا صاحب جو ہے نا وہ ریسپیکٹ کے طور پہ نا یہ الفاظ ہر بندے کے ساتھ جو پڑھا لکھا ہو یا جو ایسے کوئی ڈیوٹی کرتا ہو تو اس کو ریسپیکٹ کے طور پہ اس کے ساتھ لگایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے 2 ٹائم عبادت کرنی۔ اس کے علاوہ گرودوارے میں آپ دیکھیں کوئی آپ کو بت یا کوئی ایسی چیز، کوئی قبر، کوئی چیز بھی آپ کو کوئی ایسی نظر نہیں آئے گی۔ اس کے علاوہ اور کچھ آپ کسی کے ذہن میں کوئی کویشچن ہے تو پوچھ سکتے ہیں۔ لوگ کھیتوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ہمارے جو یاتری آتے ہیں وہ بوتلوں میں نا، جو ان کے فیملی ممبرز نہیں آئے ہوتے تبرک کے طور پہ، وہ پھر اپنے کوئی انڈیا سے آیا ہے، کوئی انگلینڈ سے آیا ہے، کوئی امریکہ سے آیا ہے، وہ پھر بوتلوں میں نا اپنی فیملیز کے لیے تبرک کے طور پہ۔ اور گرو نانک کہاں سے جی، آیا؟ جو ہولی بک کا ایک بک ہے گرو گرنتھ صاحب، پوری دنیا میں یہ ساری اس کی کاپیز چل رہی ہیں۔ سر یہ عبادت جو آپ نے بتائی ہے، یہ کوئی جسمانی مطلب وہ ہوتا ہے مشق یا کوئی ذکر وغیرہ؟ جس طرح ہم کہتے ہیں نا خوراک ہمیں چاہیے جسم کے لیے، تو روح کے لیے کلام چاہیے، روحانیت کے لیے۔ تو جس طرح آپ دیکھیں دن کا آغاز ہوتا ہے، تو دن کے آغاز میں جب ہم گرنتھ صاحب کا جب اوپن کرتے ہیں گرنتھ صاحب میں، اس میں آرڈر آف دا ڈے ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں حکم نامہ، کہ جب کھولے کہ جو بھی پیج نکلے اس پہ باقاعدہ یہ اونچی آواز میں پڑھا جاتا ہے، پھر اس کی ٹرانسلیشن کی جاتی ہے کہ اس آج کا ہمیں یہ حکم ہے۔ اور بیسیکلی جو گرنتھ صاحب کی تعلیمات ہیں، برائی سے بچنا، اچھائی کی دعوت دینا، عورتوں کو عزت دینا، جیسے پرانے وقتوں میں زندہ جلا دیا جاتا تھا عورتوں کو، وہ تو آپ سارے پڑھے لکھے ہیں، اس میں تو زیادہ میں نہ بھی بتاؤں تو اتنا آپ سب سمجھتے ہیں۔ برائی سے بچنا، نیکی کی دعوت دینا، کسی کے ساتھ ظلم زیادتی نہیں کرنا۔ اور گرو نانک صاحب جو تھے، گرو نانک صاحب کے 3 قول ہیں، بیسیکلی 3 قول ہیں: کرت کرنا، نام جپنا، ونڈ چھکنا۔ کرت کرنے سے مطلب ہے محنت کرنا، نام جپنا، نام جپنے سے مراد رب تعالیٰ کو یاد کرنا، پکارنا یا بھولنا نہیں، ٹھیک ہو گیا۔ ونڈ چھکنا، ونڈ چھکنے سے مراد مل جل کے بانٹ کے کھانا، خلقت میں بانٹنا۔ اس وجہ سے گردوارے میں آپ کسی گردوارے میں بھی جائیں گے، لنگر آپ کو 24 گھنٹے وداؤٹ اینی کاسٹ جو ہے آپ کو ملے گا لنگر، اس کے کوئی چارجز نہیں ہوتے۔ لنگر میں صرف یہ ہے کہ کوئی گرو نانک صاحب نے یہ کہا تھا کہ کسی جاندار کی جان لینے کا آپ کو کوئی حق نہیں ہے، صحیح ہے۔ تو گردوارے کے اندر نہ میٹ، کسی قسم کا انڈا، مچھلی، گوشت اندر نہیں لے کے آپ آ سکتے۔ وہ اچھا یہ کچھ ایسے
ہے وہ میں ویڈیو کے بغیر آپ کو بتاؤں گا. ٹھیک ہے وہ مارنا نہیں ہے, جانوروں کو نہیں مارنا ہے, پودوں کو نہیں کاٹنا ہے. تو دیکھیں تو دس از اے ویری ایکسیلنٹ کنسیپٹ اباؤٹ دا کنزرویشن آف دا بایولوجیز. گرو نانک صاحب کہاں سے آیا تھا؟ اس میں تو ایک جگہ ٹائم نہیں گزارا ہو وہ تو چلتے رہے جدھر جدھر گئے. ننکانہ صاحب علاقے کا نام ہے. اس طرف شیخ پورہ کے پاس تقریباً لاہور سے 90 کلومیٹر کے فاصلے پہ ننکانہ صاحب باقاعدہ اب تو ضلع بن گئے. وہاں پہ پیدا ہوئے, یہاں پہ آگے چلا کیا, اس کے بعد پھر کرتارپور صاحب گئے, افغانستان بھی گئے, انڈیا بھی گئے, بغداد بھی گئے. تو جدھر جدھر گئے, جدھر جدھر انہوں نے باتیں کی, ان کے ماننے والوں نے ان کی یاد میں عبادت. ایک بچی نے کوشچن کیا ہے کہ جس طرح ہندوازم میں لوگ مرتے ہیں تو آخر میں ان کو جلایا جاتا ہے, مسلم میں ان کو دفنایا جاتا ہے, کرسچن کمیونٹی میں بھی دفنایا جاتا ہے, تو سکھزم میں کیا جلایا جاتا. صحیح. ادھر ہمارے پاس جو شمشان گھاٹ کہتے ہیں, جو جلانے والی, آپ جیسے قبرستان کہتے ہیں, ہم شمشان گھاٹ کہتے ہیں. یہاں پہ یہ خیر آباد جو پل, اٹک کا پل, اٹک کے پل کے ساتھ نا اگر کسی کی یہاں پہ ڈیتھ ہو جاتی, تقریباً 200 کے قریب فیملیز یہاں پہ رہتی ہیں جو صبح شام عبادت کے لیے آتے ہیں باہر شہر میں. تو اگر کسی کی ڈیتھ ہو جائے نا تو پھر اس کی میت کو غسل کرا کے نا ادھر اٹک لے کے جاتے ہیں, آخری رسومات وہاں پہ ادا کی جاتی ہیں. یہ جو اٹک پل کے ساتھ سر, اور یہ جو بل ہے اس کا کیا؟ ایک ایک کر کے میں اب کوئی ایسا علاقہ ہے جہاں پہ نا شمشان گھاٹ نہیں ہے. جیسے آپ دیکھیں اگر مردان میں تو ہے, مردان میں ہے تو مردان والے مردان میں کرتے ہیں. سوات میں بھی جیسے ہماری کمیونٹی رہتی ہے تو سوات میں, منگورا میں بھی ہے, اسی طرح ہر شہر میں ہے. کوئی شہر ایسا جیسے ایبٹ آباد میں کچھ ہماری 12-15 فیملیاں رہتی ہیں تو ایبٹ آباد میں نہیں ہے. بٹگرام سنا ہے آپ نے, مانسیرت سے آگے بٹگرام, 2 ماہ ہو گئے. تو وہاں کسی کی ڈیتھ ہو جائے وہ پھر یہاں ہمارے پاس لے کے آتے ہیں, ہمیں کال کرتے ہیں کہ جی اس طرح ڈیتھ ہو گئی. یہاں مین سینٹر ہمارا اس ایریا کا یہی ہے. اگر اسلام آباد میں بھی کسی کی ڈیتھ ہو جاتی, اسلام آباد میں بھی نہیں ہے, وہ بھی یہاں اٹک میں ہم لے کے آتے ہیں. اور